ادھے بولے ادھے کنجوسی کی تھی. ہاتھ چوک کے سارے بولو سبحان اللہ. ایک اور علامہ صاحب تشریف لے آئے ہیں بی بی پاک کی بارگاہ میں, سیدہ پاک کی بارگاہ میں ایک قصیدہ. ہاں نبی آسرا ہاں کل جہان دا, ہاں نبی دا آسرا ہے ماں حسین. بولو نبی آسرا, گنگا نہ بولے جن مولا نے زبان دیتی ہے. جڑا نوکر ہے محمد آلے محمد دا ہاتھ چک کے بولے گا نعرہ حیدری. ہاں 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 نبی آسرا ہاں کل جہان دا, ہاں نبی دا آسرا ہے ماں حسین دی. ہاں خدیجہ فرمان نبوت ہے. مجھے کئی مرتبہ یہ شکایات ملتی ہیں کہ آپ یہ ٹھیک نہیں ٹھیک نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا علی ان عیبتی اللتی آوے الیہا, فرمایا جب جان والوں کو حالات ستاتے ہیں تو میرے دامن میں پناہ لیتے ہیں, اور جب میں حالات کی زد میں آتا ہوں مشکلات سے گزرتا ہوں مجھے ٹھکانے کی ضرورت ہوتی ہے پناہ کی, اور میں پناہ اپنی آل بیت میں لیتا ہوں. اللہ, یہ حدیث کی 22 کتابوں کے اندر یہ حدیث کی. نعرہ حیدری, کیا کہنے. شاست زہرا دلال اپنی ماں دی وجہ تو دین بنا بے مثال, اپنی ماں دی وجہ تو پوچھتے سہی شان میرے خاکی بندیاں کولو اعزاز مرتضی, اعزاز مرتضی حجاب مصطفیٰ, یہ فخر انبیاء ہے ماں حسین. اعزاز مرتضی, اعزاز مرتضی حجاب مصطفیٰ, یہ فخر انبیاء ہے ماں حسین دی. نبی آسرا, نبی آسرا. شاہ جی کا حکم ہے, ایک پنجابی میری پڑی ہوئی. نوری مکھڑا تے زلفاں کالیاں, ماشاءاللہ جیو مل کے ذرا. نوری مکھڑا, نوری مکھڑا تے زلفاں کالیاں, رب بھیجدا درود دیاں ڈالیاں, رب بھیجدا درود دیاں ڈالیاں, سجایا کر بیلیا حضور دیاں محفلا سجایا کر, دن رات سونے تے درود تو پجایا کر, دن رات سونے تے درود تو پجایا کر, رہن گیاں کر تیرے خوشحالیاں, کر رہن گیاں تیرے خوشحالیاں, رب بھیجدا درود دیاں ڈالیاں, رب بھیجدا درود دیاں سرکار دیاں سونے من موڑے من ڈالیاں.
سارے بھی آواز ہے ایک دفعہ, میرے نبی دیا شانا میرے نبی دیا شانا بلے بلے میرے نبی دیا شانا بلے بلے جگ سارا آل دا صدقہ بل رائے ہر پاس پنج تن دا لنگر چل دائے ہاں ہر پاس پنج تن دا لنگر چل دائے میرے سمیت جڑا جڑا کھاندا بولے گا نارا حیدری ہر پاس پنج تن دا لنگر چل دائے لگیاں نے مزہ ہر یار دیا ہر یار دیا سونے من موڑے من ڈھا